أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى في مقام آخر: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا له لعلكم ترحمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. رمضان المبارک کا پہلا جمعہ ہے. اس مہینے کی فضیلتیں تقریباً آپ حضرات کے سامنے بیان ہو چکی ہیں. اس سے بڑی کیا فضیلت ہوگی کہ ایک دن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر لوگوں کو اس مہینے کی فضیلت کا علم ہو جائے، اگر لوگوں کو اس مہینے کی عظمت کا علم ہو جائے، تو وہ تمنا کرے کہ کاش ساری زندگی رمضان ہو، کہ کاش ساری زندگی رمضان ہو. ایک روایت میں آپ نے فرمایا کہ تین قسم کے مزدور ہیں. ایک قسم کا مزدور وہ ہے جو صبح سے لے کر ظہر تک کی مزدوری کرتا ہے. دوسرے قسم کا مزدور وہ ہے جو ظہر سے لے کر عصر تک کی مزدوری کرتا ہے. تیسرے قسم کا مزدور وہ ہے جو عصر سے لے کر مغرب تک کی مزدوری کرتا ہے. اور پھر فرمایا صبح سے لے کر ظہر تک کی جو مزدوری کرتا ہے اسے ایک قیرات ملتا ہے، ظہر سے لے کر عصر تک کی جو مزدوری کرتا ہے اسے بھی ایک قیرات ملتا ہے، عصر سے لے کر مغرب تک کی جو مزدوری کرنے والا ہے اسے دو قیرات ملتے ہیں. پھر حضور نے صحابہ سے پوچھا کہ معلوم ہے یہ مزدوری کرنے والے لوگ کون ہیں؟ صحابہ نے عرض کیا: اللہ اور اس کے رسول کو ہی بہتر معلوم ہے. کہا کہ صبح سے لے کر ظہر تک مزدوری کرنے والا یہ یہودی ہے کہ اتنے لمبے وقت کے لیے مزدوری کر رہا ہے لیکن ایک ہی رات اسے مل رہا ہے. ظہر سے لے کر عصر تک کی مزدوری کرنے والا یہ عیسائی ہے
یہ بھی لمبا وقت ہے، اسے بھی ایک قیرات مل رہا ہے، اور عصر سے لے کر مغرب تک کی مزدوری کرنے والا، فرمایا یہ امت محمدی کا ایک امت ہے کہ اتنے تھوڑے سے وقت میں یہ مزدوری کر رہا ہے، لیکن اتنے تھوڑے سے وقت میں مزدوری کے ساتھ اللہ اسے دو قیرات عطا کر رہا ہے۔ چنانچہ اللہ نے اس امت کو مختلف بہانوں سے اور مختلف طریقوں سے اللہ نے اس امت کے لیے معافی کا اعلان کیا۔ بعض راتوں میں معافی کا اعلان کیا، بعض دنوں میں معافی کا اعلان کیا، بعض مہینوں میں معافی کا اعلان کیا۔ ایسے لگتا ہے جیسے کہ اللہ اس امت کو معافی کرنا چاہتا ہو، جیسے کہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ اس امت کا ایک ایک فرد وہ معاف ہو جائے، جیسے کہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ اس امت کے ایک ایک فرد کے گناہوں کو پاک اور صاف کر لیا جائے۔ اس لیے کہ رمضان کے بارے میں آتا ہے کہ رمضان کا مہینہ جس نے گزار لیا، من صام رمضان ایمانا و احتسابا، رمضان کے روزے ایمان اور ثواب کی امید رکھتے ہوئے گزار لیے، فرمایا غفر له ما تقدم من ذنبی، اللہ اس کے گزشتہ تمام خطاؤں کو معاف کر دیتا ہے۔ ومن قام رمضان ایمانا و احتسابا، اور رمضان میں اگر تراویح پڑھ لی تو کا غفر له ما تقدم من ذنبی، اللہ اس کے بھی گزشتہ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ ومن قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا، اور جسے لیلۃ القدر کی رات نصیب ہوئی، ایک رات پانچ راتوں میں ایک رات اگر کسی کو نصیب ہو گئی لیلۃ القدر کی، تو کا غفر له ما تقدم من ذنبی، اللہ اس کے گزشتہ تمام خطاؤں کو معاف کر دیتا ہے، اگرچہ اس کے خطا سمندر کے جھاگ کے برابر ہو جائے، اگرچہ اس کے خطا زمین سے لے کر آسمان تک پر ہو جائے، لیکن اگر یہ ٹائم اسے مل گیا جو ٹائم اللہ نے معافی کے لیے رکھا ہے، تو اللہ اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا۔ تو یہ رمضان کا مہینہ بھی ایسا لگتا ہے، یہ رمضان صرف اس امت کو نصیب ہوا ہے، یہ قرآن صرف اس امت کو نصیب ہوا ہے، اور یہ رمضان کے مہینے کے ساتھ قرآن کے ساتھ یہ جو نبی ہمیں ملا ہے، جس کو امام الانبیاء رحمت عالم سرکار دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنہیں اللہ نے ختم الانبیاء کا تاج جن کے سر پہ پہنایا، جنہیں اللہ نے انبیاء کا امام بنایا، اور جنہیں اللہ نے اپنے بعد تمام دنیا کے لوگوں میں سب سے بزرگ ترین ہستی بنائی، یہ بھی اس امت کے حصے میں آیا۔ تو اللہ کو اس امت سے بہت زیادہ محبت ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ جب رمضان کا مہینہ آتا تھا تو حضور کے باقی اعمال تو چلتے ہی تھے، لیکن حضور کے تین کاموں کو میں دیکھتی تھی کہ وہ رمضان کے مہینے میں بہت زیادہ ہو جایا کرتے تھے۔ تین کام، باقی تو سارا سال اعمال چلتے تھے، لیکن رمضان کے مہینے میں خاص یہ تین کام ان کے اندر اور اضافہ ہو جایا کرتا تھا۔ پوچھا گیا وہ تین کام کون سے ہیں، فرمانے لگی پہلا کام حضور کا جو اس مہینے میں جس پر سب سے زیادہ جو اس مہینے میں اضافہ ہوتا تھا، پہلا عمل وہ ہے تلاوت قرآن، قرآن مجید کی تلاوت۔ حضور اس مہینے میں قرآن مجید کی تلاوت کثرت سے کیا کرتے تھے، اور حضور اس مہینے میں قرآن کی تلاوت کے ساتھ سننے والے کو بھی کہا کہ وہ اجر ملے گا جو تلاوت قرآن کرنے والے کو اجر ملے گا، لیکن ادب کے ساتھ سنا جائے۔ قرآن مجید سننے کا بھی ادب ہے، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا، اور جب قرآن پڑھا جائے تو کہاں غور سے کان لگا کر اس کو سنا جائے، وَأَنصِتُوا، اور خاموش رہا جائے۔ قرآن مجید کو ادب کے ساتھ سننے والا، اللہ اسے بھی وہ اجر عطا کرتا ہے کہ جو اجر اللہ پڑھنے والے کو عطا کر رہا ہے۔ اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کو رمضان المبارک کے مہینے میں حضور علیہ السلام کے پاس بھیجا، اور کیوں بھیجا؟ قرآن مجید کا دور کرنے کے لیے۔ رمضان میں حفاظ آپس کو ایک قرآن سناتے ہیں، اسے قرآن کا دور کہا جاتا ہے۔ تو جبرائیل علیہ السلام آتے تھے اور قرآن کا دور کیا کرتے تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ۔ تو بسا اوقات قرآن کا دور بھی ہوتا تھا
حضور جبرائیل علیہ السلام سے تلاوت سنتے بھی تھے اور زبان سے بھی پڑھتے تھے، اور اس خوف سے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ قرآن مجید کی آیات مجھ سے بھول نہ جائے، امت تک کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ رہ نہ جائے، تو اللہ نے قرآن میں بتا دیا لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعہ و قرآن فاذا قرأناه فاتبع قرآن. اے نبی، جب آپ کا جبرائیل کے ساتھ قرآن کا دور ہو رہا ہو تو آپ اپنی زبان کو حرکت مت دیا کریں، یہ قرآن کا ادب اللہ نے نبی کو بتایا، اور آپ کو قرآن مجید یاد کروانا یہ ہماری ذمہ داری ہے، اور آپ کے منہ سے دوبارہ لوگوں تک پہنچانا یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے، اور اس قرآن کی تفسیر لوگوں تک پہنچانا یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے. آپ صرف اور صرف جبرائیل علیہ السلام جب سناتے ہیں تو آپ سن لیا کریں، جس نبی کو اللہ نے اس قرآن کا ادب بتایا تو عام امتی کو تو اس سے زیادہ اس کے ادب کا حق ہے کہ وہ اس کے ادب کا خیال رکھیں. تو فرمایا لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعہ و قرآن. تو جس طرح تلاوت قرآن پر اللہ ثواب عطا کرتا ہے، اسی طرح اس کے سننے والے کو بھی اللہ ثواب عطا کرتا ہے. صحابہ میں کچھ صحابہ ایسے تھے جو قاری القرآن کے نام سے مشہور تھے، اور جنہیں حضور نے بھی ٹائٹل دیا، لقب دیا کہ یہ قرآن مجید کے قاری ہیں. ان صحابہ میں سب سے بڑے جو قاری تھے وہ حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، جنہیں حضور نے فرمایا اقرأهم بالقرآن، کہ قرآن کو سب سے زیادہ حسین انداز میں پڑھنے والا وہ عبی بن کعب ہے. اور دوسرے نمبر پہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن بہت خوبصورت پڑھا کرتے تھے. ایک دن حضور نے ان سے کہا لقد اوتیت من مزامیر آل داؤد، کہ آپ کو تو اللہ نے وہ سر عطا کیا جو اللہ نے داؤد علیہ السلام کو عطا کیا. اور ایک دن حضور کے بارے میں آتا ہے کہ اپنی زوجہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ گھر سے نکلے، اور رات کا وقت تھا عشاء کے بعد کا، اور کسی محلے میں کسی کے یہاں ملاقات کے لیے جانا تھا. جب واپس آ رہے تھے تو حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے قریب سے گزر رہے تھے تو ان کے گھر سے قرآن کی تلاوت کی آواز آ رہی تھی، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ وہیں کھڑے ہو گئے، اور تلاوت قرآن حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سننے لگے، اور کافی دیر تک وہاں کھڑے رہے، اور سننے کے بعد پھر آئے اور اگلے دن ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا. وہ بھی صحابی رسول تھے، کہنے لگے کہ کاش مجھے علم ہوتا کہ حضور میرا قرآن سن رہے ہیں، اگر مجھے اس بات کا علم ہوتا تو میں اپنے سر کے اندر اور اضافہ کر لیتا، میں اور خوبصورتی سے قرآن پڑھ لیتا تو حضور قرآن سنا بھی کرتے تھے. ایک دن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے بلایا، اور بلانے کے بعد کہا کہ مجھے قرآن سنایا جائے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، میں آپ کو قرآن سناؤں؟ حالانکہ قرآن آپ پر نازل ہوا، میں آپ کو قرآن سناؤں؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا جی ہاں، جس طرح قرآن پڑھنے والے کو اللہ اجر عطا کرتا ہے، سننے والے کو بھی عطا کرتا ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے قرآن سنائیں اور میں سننے والوں کے اجر میں بھی میرا نام آ جائے. تو حضور سننے والے بھی تھے، اور سننے والوں میں سے حضور سب سے زیادہ اچھا سننے والے تھے. تو قرآن مجید کو سننا اس کا بھی اللہ نے اجر رکھا ہے. ایک اور صحابی ہے جنہیں حضور نے قرآن مجید کا قاری کہا، وہ ہے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ بھی قاری القرآن کے نام سے مشہور تھے، اور حضرت معاذ بن جبل اور حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ، ان دونوں صحابہ کو حضور نے یمن کی طرف بھیجا تھا، ان کی تشکیل یمن کی طرف ہو گئی تھی، اور یمن کے ایک دونوں علاقوں کے ایک علاقے کے بڑے تھے اور دوسرے علاقے کے امیر تھے. ان دونوں کی آپس میں ملاقات ہوئی، اور ملاقات کے بعد حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ بتاؤ تو صحیح کہ آپ کے قرآن پڑھنے کی ترتیب کیا ہے، قرآن کب پڑھتے ہو؟ تو حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ میں تو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر وقت قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہوں.
چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر وقت قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہوں۔ حضرت شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریہ رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے، وہ خود فرماتے ہیں، اپنی آپ بیتی انہوں نے لکھی ہیں، وہ کتاب پڑھنے کی ہے اور بڑی خوبصورت کتاب لکھی ہیں، اور اپنے بارے میں فرماتے ہیں کہ میرے گھر میں روزانہ 35 سے 40 مہمان عام معمولی بات تھی، 35 سے 40 مہمان معمولی بات تھی، اور سہارنپور میں رہا کرتے تھے، اور بسا اوقات کا یہ تعداد 100 تک بھی چلی جایا کرتی تھی، لیکن مجال ہے کہ گھر سے باہر ہم کوئی چیز منگوائے، ہر چیز گھر کے اندر ہی پکتی تھی، اور 5 بیٹیاں تھیں حضرت کی، اور گھر کے اندر ہی کھانے کا انتظام ہوتا تھا۔ تو حضرت شیخ الہند حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمہ اللہ ان کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت دیوبند کے قصبے سے چلے، اور چلنے کے بعد اس زمانے میں چونکہ لوکل ٹرین ہوا کرتی تھی، اور دیوبند ایک چھوٹا سا قصبہ ہے اور سہارنپور ایک بہت بڑا ضلع ہے، تو یہ ٹرین چلتے چلتے سہارنپور کی طرف آ گئی، اور سہارنپور کی طرف آنے کے بعد 4-5 گھنٹے کا اسٹے تھا، تو حضرت وہاں سے اترے، اور اترنے کے بعد شیخ الحدیث رحمہ اللہ کے یہاں آئے، اور حضرت کے ہاں اس طرح کے مہمان آیا کرتے تھے، اور جیسے ہی حضرت کے ہاں پہنچے تو 8-10 افراد تھے شیخ الہند کے ساتھ، اور جیسے ہی حضرت نے دروازہ کھولا کہ مہمان آئے ہوئے ہیں، اور مہمانوں میں سے بھی کون، حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ، حضرت شیخ الحدیث حضرت سے چھوٹے تھے، حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ عمر میں بھی بڑے تھے، علم میں بھی بڑے تھے، اور اللہ نے ان کو بہت بلند مقام عطا کیا تھا، تو جیسے ہی دیکھا کہ حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ آئے تو نہایت ہی خوش ہوئے، اور خوش ہونے کے بعد اپنے گھر میں جو مہمان خانہ تھا اس مہمان خانے کے اندر حضرت کے مہمانوں کو اور حضرت کو وہاں پر بٹھایا، اور بٹھانے کے بعد فوراً باہر نکلے اور اپنے گھر میں اپنی بچیوں سے کہا، ایک سے کہا کہ آپ فوراً برتن رکھ لیں، ایک سے کہا کہ آپ روٹیاں پکانے کا انتظام کریں، ایک سے کہا کہ آپ جو ہیں دوسرا انتظام کریں، اور خود باہر نکلے، اور باہر نکلنے کے بعد قصائی کے پاس گئے اور کہا کہ مجھے قیمہ دیجئے، اور اتفاق سے وہ قصائی بھی راستے میں تھا اور اس کے ہاتھ میں بھی قیمہ تھا، اور قیمہ جیسے حضرت کو دیکھا، کہاں جا رہے ہو، کہا آپ کے پاس ہی آ رہا ہوں اور قیمہ لینے کے لیے آ رہا ہوں، کہا حضرت یہ قیمہ لے لیجئے، تو فوراً وہ قیمہ لے آئے، اور لانے کے بعد گھر کی بچیوں نے انتظام کیا ہوا تھا، اور فوراً وہ قیمہ ہانڈی میں ڈالا، اوپر سے مثالیں ڈالے، اور یہاں سے ایک بچی روٹیاں پکا رہی ہیں، ابھی تھوڑی دیر گزری کہ حضرت نے کہا دسترخوان بچھاؤ، اور شیخ الحدیث رحمہ اللہ نے کہا دسترخوان بچھایا گیا، تو یہ مہمان بڑے حیران ہوئے کہ ابھی تھوڑی دیر گزری اور اس تھوڑی دیر میں کھانے کا انتظام ہو گیا، تو حضرت مولانا اعزاز علی رحمہ اللہ وہ بھی اس قافلے کے اندر تھے، اور حضرت مولانا اعزاز علی رحمہ اللہ منطق کے بہت بڑے استاد تھے، تو کہنے لگے حضرت یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی، یہ بات عقل میں نہیں آ رہی، کہنے لگے کہ آپ بس کھائیے، یہاں پر عقل میں آنے والی چیزیں کم ہیں، اور شیخ الہند رحمہ اللہ نے کہا ان کے یہاں یہ چلتا رہتا ہے، اور فوراً ان حضرات نے کھانا کھایا، تو حضرت نے اپنی آپ بیتی کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ باوجود اس کے ہمارے یہاں اتنے مہمان ہوتے تھے، اس کے باوجود میرے گھر کی بچیوں کا حال یہ تھا کہ میرے گھر کی بچیاں روزانہ 25 پارے قرآن مجید کی تلاوت کیا کرتی تھیں، یہ روز کا حال ہے، کہا میرے گھر کی بچیاں روزانہ 25 پارے قرآن مجید کی تلاوت کیا کرتی تھیں، اور خود اپنی دادی کے بارے میں کیا فرماتے ہیں کہ میری جو دادی تھی وہ روزانہ ایک قرآن مجید ختم کیا کرتی تھی، روزانہ ایک قرآن مجید، یہ ان گھروں کی خواتین کا عالم تھا، اور اس خواتین کا جن گھروں کی خواتین کا یہ عالم ہو کہ جن کی گودوں میں ہر وقت قرآن مجید پڑھا جاتا ہو، تو پھر ان گودوں سے اٹھنے والے بچوں کا کیا عالم ہوگا، اللہ نے اس گھر سے کام لیا، ان گودوں سے اٹھنے والے بچے حضرت مولانا الیاس رحمہ اللہ، حضرت مولانا یوسف رحمہ اللہ، حضرت مولانا یحییٰ رحمہ اللہ، حضرت مولانا انعام الحسن کاندھلوی رحمہ اللہ، اللہ نے ان گودوں سے اٹھنے والے بچوں کو ساری دنیا کے بدلنے کا ذریعہ بنا دیا، اس لیے کہ ان گھروں کی جو خواتین تھیں وہ قرآن مجید کی کثرت سے تلاوت کرنے والے تھی، تو اللہ رب العزت نے اس ماہ مبارک کو اتارا، اور اس ماہ مبارک کے اندر جو سب سے پہلا عمل ہے وہ ہے کہ ہم قرآن مجید کی تلاوت کثرت سے کرنے والے بن جائیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ صحابہ ایسے تھے کہ قرآن مجید اس شوق سے پڑھا کرتے تھے،
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ رات کا پہر تھا اور رات کے پہر میں قرآن مجید کی تلاوت کرنے لگ گئے اور تہجد میں کھڑے ہو گئے اور اللہ کے سامنے بآواز بلند تلاوت کرنے لگے۔ ایک طرف مسجد میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن مجید کی تلاوت کرنے لگ گئے آہستہ آواز کے ساتھ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے مسجد میں اور ان دونوں حضرات کو دیکھا تو آپ نے فجر کے بعد ان دونوں کو بلایا اور ایک سے پوچھا کہ آپ بلند آواز سے کیوں پڑھ رہے تھے؟ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں اس لیے پڑھ رہا تھا کہ میں سوئے ہوئے لوگوں کو جگا رہا تھا اور میں شیطان کو بھگا رہا تھا۔ آپ آہستہ آواز سے کیوں پڑھ رہے تھے؟ کہنے لگے، یا رسول اللہ، میں آہستہ آواز سے اس لیے پڑھ رہا تھا کہ میں اس رب کو سنا رہا تھا جو دلوں کے حال کو، دلوں کے بھید کو جاننے والا ہے، میں اس رب کو اپنا کلام سنا رہا تھا، اس لیے میں آہستہ آہستہ آواز سے قرآن مجید کی تلاوت کر رہا تھا۔ خود حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا عالم یہ تھا کہ رمضان میں ایک قرآن دن میں اور ایک قرآن رات میں ختم کیا کرتے تھے اور ایک قرآن تین قرآن حضرت تراویوں میں ختم کیا کرتے تھے پورے رمضان میں۔ تو پورے رمضان میں حضرت کے قرآن مجید کو ختم کرنے کی تعداد وہ 63 ہو جایا کرتی تھی۔ 63 قرآن مجید حضرت صرف رمضان المبارک کے مہینے میں ختم کیا کرتے تھے۔ ہمارے یہاں تو ایک قرآن مجید آج کل ختم ہو جائے تو شاید ہم اسے سعادت سمجھ لیں، لیکن رمضان المبارک کا مہینہ، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ قرآن مجید کا مہینہ ہے۔ تو پہلا عمل جو حضور اس مہینے میں کثرت سے کیا کرتے تھے وہ تھا رمضان المبارک کے مہینے میں قرآن مجید کی تلاوت۔ دوسرا عمل جو اس مہینے میں ہوتا تھا وہ تھا حضور کی سخاوت۔ اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ حضور کی سخاوت اس مہینے میں تیز ہواؤں سے بھی زیادہ ہو جائے کرتی تھی۔ حضور تو ویسے بھی سخی تھے، آپ کے پاس کوئی بھی آ جائے کرتا، آپ کے پاس ہوتا آپ فوراً اسے عطا کرتے، اور اگر آپ کے پاس نہ ہوتا تو آپ بسا اوقات اپنے گھر میں بیچ دیتے اور گھروں میں کسی کو بیچ کر کہتے کہ کسی گھر میں کچھ ہے تو لے آئے، یہ محتاج آیا ہے تاکہ اس کی مدد ہو جائے۔ ایک دن ایک محتاج آیا اور کہنے لگا کہ مجھے بھوک لگی ہے، مجھے کھانا کھلایا جائے۔ حضور نے اپنے تمام گھروں کو پیغام بھیجا لیکن کسی بھی گھر سے پیغام نہیں آیا کہ کھانا موجود ہے، اور تمام گھر والوں نے کہا کہ کھانا نہیں ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ آئے اور فرمایا کہ میرے اس مہمان کی مہمان نوازی آج کون کرے گا؟ اتنے میں ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے، عرض کیا، یا رسول اللہ، میں کروں گا، اور اپنے گھر کی طرف دوڑ لگائی اور اپنی اہلیہ سے کہا کھانے میں کچھ ہے؟ کہا ایک بندے کا کھانا موجود ہے۔ تو فوراً کا اہلیہ سے آپ اسے گرم کیجئے، میں مہمان کو لاتا ہوں، حضور کا مہمان ہے، ہمارا مہمان ہے۔ وہ فوراً مسجد کی طرف آئے اور مہمان کو کہا آج میرے ساتھ آپ نے رہنا ہے، میں نے آپ کی مہمان نوازی قبول کی ہے، اور فوراً اسے اپنے گھر پہ لے گئے، اور گھر پہ لے جاتے وقت اپنی اہلیہ سے یہ بات کہی تھی کہ جب وہ مہمان آ جائے اور جب کھانا اس کے سامنے ہم رکھیں تو چراغ کو بجھا دینا اور میں یوں محسوس کراؤں گا کہ میں بھی کھانا کھا رہا ہوں، حالانکہ میں کھانا نہیں کھاؤں گا، میں خالی منہ ہی لاؤں گا، مہمان ہی کھانا کھائے گا، اس لیے کہ ایک بندے کا کھانا ہے، دو بندوں کا کھانا نہیں ہے۔ تو فوراً اپنے گھر میں آئے اور مہمان کے آگے کھانا رکھا اور مہمان کھانا کھانے لگے، چراغ کو بجھا دیا گیا اور مہمان بھی یہ سمجھتا رہا شاید یہ بھی میرے ساتھ کھا رہے ہیں، لیکن وہ نہیں کھا رہے تھے۔ صبح کو اللہ نے آیات اتاری، وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، یہ کیسے لوگ ہیں جو اپنی جانوں پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں، اپنے آپ پر اور لوگوں کو ترجیح دیتے ہیں، یہ اللہ کے نبی کے صحابہ تھے، اپنے سے زیادہ دوسروں کی فکر ہوا کرتی تھی۔ رمضان کا مہینہ، یہ مہینہ بھی درد والا مہینہ ہے، خیر خواہی والا مہینہ ہے۔ اس مہینے کے اندر ہم اپنے سے زیادہ اپنے رشتہ داروں کی فکر کریں، یتیموں کی فکر کریں، ان لوگوں کی فکر کریں جن کے پاس کچھ نہیں ہے، ان لوگوں کی فکر کریں جو زیادہ ضرورت مند ہیں، یہ آپ کے اوپر ان کا حق ہے۔ اور اللہ نے قرآن مجید کے اندر حقوق بیان کیے، وَآتِ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَ وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ، رمضان میں ان لوگوں کا خاص طور پر خیال رکھا جائے۔ اور تیسری بات جس کے اندر اضافہ ہوتا تھا رمضان میں
وہ فرمایا کہ حضور اس مہینے میں گریہ زاری اور دعا بہت زیادہ کیا کرتے تھے. یاد رکھیے اس مہینے کا پہلا عشرہ, اسے کیا کہا جاتا ہے, اولوہا رحمہ, یہ کون سا عشرہ ہے, رحمت کا عشرہ ہے. واوسطها مغفرہ, دوسرا عشرہ مغفرت کا عشرہ ہے. واخرها عتق من النار, اور تیسرا عشرہ جہنم سے خلاصی کا عشرہ ہے. اولوہا رحمہ, پہلا عشرہ رحمت کا عشرہ ہے. یہ بڑی اہم بات ہے, یاد رکھیے آسمان سے جیسے فیصلے ہو رہے ہیں ہمیشہ یہ زمین سے بھی ہم ایسے کام کریں. آسمان سے رحمت کے فیصلے ہو رہے ہیں, ہمیں بھی چاہیے زمین سے ہم رحم والے کام کرنا شروع کر دیں, تب جا کے اس بات کے اندر لطف آئے گا. آسمان سے رحم کے فیصلے ہو رہے ہیں, ہمیں چاہیے ہم زمین سے بھی ایسی دعائیں کریں جس کے اندر رحم والی دعائیں ہوں. چنانچہ اس بارے میں علماء نے ایک دعا لکھی ہے کہ پہلے عشرے میں اس دعا کو خاص طور پر بار بار اسے پڑھا جائے, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. ایک دفعہ پڑھ لیں, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. یاد رکھیے ایک آدمی بارش ہو رہی ہو اور بارش میں ایک بہت بڑا برتن لے کے کھڑا ہو جائے تو بتائیے اس کے برتن میں پانی جمع ہوگا. ایک آدمی بارش میں ایک چمچہ لے کر کھڑا ہو جائے تو دو چار قطروں کے علاوہ تو نہیں آئے گا. آسمان سے رحمتوں کے فیصلے ہو رہے ہیں, ہمیں چاہیے ہم زمین والے بھی رحمتوں کے انتظار میں یہاں سے بھی رحمتوں والی باتیں شروع کر دیں, تاکہ آسمان سے رحمتوں کے فیصلے ہیں تو یہاں سے بھی رحمتوں کی دعائیں شروع ہو جائیں. اور جب بھی اللہ کو ان دنوں میں یاد کیا جائے تو کہا جائے اللہ کے ویسے بھی تمام صفاتی ناموں کے ساتھ دعا مانگی جائے, لیکن اللہ کے ان صفاتی ناموں میں سے ان دنوں میں جس دعا کا اہتمام کیا جائے تو ان دنوں میں یا ارحم الراحمین کہہ کر دعا کی جائے, یا ارحم الراحمین کہہ کر دعا کی جائے. ارحم کا مطلب ہے سب سے زیادہ رحم کرنے والا, الراحمین رحم کرنے والوں میں سے, یا ارحم الراحمین اے رحم کرنے والوں میں سے سب سے زیادہ رحم کرنے والی ذات, اے رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والی ذات. تو ہم ان دنوں میں جب بھی دعا کریں تو دعا کے اندر یوں کہیں, یا ارحم الراحمین ہمارے اس مسئلے کو حل فرما, یا ارحم الراحمین میرے والدین اس دنیا سے گئے ہیں تو کہیں کہ یا اللہ ان کی بھی مغفرت فرما. تو ان دنوں کے اندر یا ارحم الراحمین کے لفظ کے ساتھ دعا مانگی جائے. اور چونکہ اول و رحمہ یہ جو مہینہ ہے یہ رحمت والا مہینہ ہے, اس مہینے کے اندر رحمت کے فرشتے ہوتے ہیں. اور یاد رکھیے ایک روایت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الراحمون یرحمهم الرحمن, رحم کرنے والوں پر رحمان رحم کرتا ہے. من لا يرحم الناس لا يرحم الله, کہ جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ بھی اس پر رحم نہیں کرتا. رحم کرنے والوں پر اللہ رحم کرتا ہے. ان دنوں میں آپ رحم کا زیادہ مظاہرہ کریں, اور رحم کا مظاہرہ میں نے بتایا کہ آپ کے متعلقین میں سے کوئی بیمار ہو یا کوئی پریشان ہو یا آپ کے کوئی متعلقین میں سے کوئی یتیم ہے ان کا خصوصی طور پر خیال کیا جائے, اس لیے کہ رمضان کا مہینہ دکھ درد بانٹنے کا مہینہ ہے, دوسروں کی غمخواری کا مہینہ ہے. اللہ رب العزت سے دعائیں کہ اللہ رب العزت اس مہینے کی قدردانی ہمیں نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.